अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले ज़िक्र करेंगे जो ऑस्ट्रेलिया में फायरिंग का अफसोसनाक वाक़या पेश आया। उससे एक मुनज़्ज़म और झूठे प्रोपेगेंडा के तहत उसका एक रुख जो है वो मोड़ने की कोशिश की गई और पाकिस्तान के ऊपर बेबुनियाद एक साजिश जो है उसकी कोशिश की गई। लेकिन अब ख़ुद जो इंडिया की पुलिस है वो भी ये कंफर्म कर रही है कि जो उनमें से एक गनमैन था उसका ताल्लुक़ भारत के जो हैदराबाद का इलाका है वहाँ से है। हमने देखा कि जब ये वाक़या पेश आया तो इब्तदाई तौर पर एक साजिश के तहत उसका रुख मोड़ने की कोशिश की गई थी, लेकिन अब जो सामने चीज़ें आ रही हैं, जो तफसीलात आ रही हैं, उसमें एक जो गनमैन साजिद अकरम था उस हवाले से कंफर्मेशन सामने आ रही है कि उनका ताल्लुक़ जो है वो भारत के इलाके हैदराबाद से है। इस हवाले से मज़ीद अभी तफसीलात आनी हैं, लेकिन इसी के साथ साथ अगर हम पाकिस्तान के अंदर की जो सूरत हाल है वो पॉलिटिकल हो या मुआशी सूरत हाल हो, उस हवाले से अगर गुफ्तगू करें तो सियासी सूरत हाल के हवाले से इस वक्त भी अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान जो एक मामलात हैं वो हल की तरफ नहीं जा रहे। हमने देखा कि हाल ही में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार ये मुतालबा कर रही है कि खान साहब के साथ मुलाकात की इजाज़त दी जाए। आज भी खान साहब की जो फैमिली है, जो बहनें हैं, वो उनसे मुलाकात के लिए अडयाला जेल पहुंची हैं, लेकिन उनको रोक दिया गया और वो मुलाकात अभी तक जो है वो नहीं हो सकी। इसी के साथ साथ आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मरतबा फिर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और कहा है कि अब 28वीं तरमीम की तरफ शायद माहौल जा रहा है और हुकूमत ये इरादा रखती है कि नए सूबे बनाए जाएं और 18वीं तरमीम में मज़ीद तरमीम की जाए या NFC के हवाले से भी मामलात को आगे बढ़ाया जाए। अब PTI ये भी मुतालबा कर रही है कि ये हसास मामलात हैं, इन मामलात पर सबको एतमाद में लिया जाए। अली गौहर बलोच साहब और अमजद न्याजी साहब हमारे साथ मौजूद, बहुत शुक्रिया आपका। हम नाज़रीन गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। न्याजी साहब, आपसे हमने देखा कि जो मुतालबात PTI के थे, सोहेल आफरीदी साहब गए अडयाला जेल मुलाकात के लिए और उसके बाद खान साहब की बहनें भी गईं, पहले भी गुज़िश्ता हफ़्ते भी, लेकिन मुलाकात नहीं हो सकी। आज भी यही सूरत हाल है और फिर अगर जो वुज़रा हैं उनके अगर बयानात देख लें तो वो कहते हैं कि आप जेल मैनुअल जो है उनके मुताबिक चलें या बयानात जो हैं वो आपके थोड़े नरम हो तो फिर शायद हालात बदल सकते हैं। तो आप क्या माहौल देख रहे हैं? अभी कोई राब्ता अगर हुआ हो आपका खान साहब की फैमिली के साथ या अडयाला में जो रहनुमा मौजूद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादिर, बात सिर्फ मुलाकात की नहीं है बल्कि कानून और आइन की भी है। क्या जिस तरीके के साथ अदालतों के फैसलों को रोंदा जा रहा है पाँव के नीचे और इवन जेल मैनुअल के मुताबिक भी रोंदा जा रहा है कि फंडामेंटल राइट्स हैं कि हर कैदी हो, ठीक है, उसके जो उसको एक आइन ने एक उसको फैसिलिटी दी है, उसको ये हक हासिल है कि वो अपने लॉयर्स के साथ मिल सकता है, वो अपनी फैमिली के साथ मिल सकता है। और फिर कोर्ट ने आर्डर्स किए हुए हैं और जिस तरीके के साथ कोर्ट्स के आर्डर्स को बेतौकीर किया जा रहा है, ये समझ सबके लिए एक लम्हा फिक्रिया भी है। और आज हमें ये नजर आता है कि आज कानून और आइन की फरमा रवाई नहीं है बल्कि फस्तायत का जो जिन नाच रहा है, ये हमारे लिए जो है ये जमहूरियत वो नापैद हो चुकी है। तो हम समझते हैं कि ठीक है, लेकिन न्याजी साहब सर आज अगर मुलाकात जो हो हुकूमत का सर मौक़िफ़ आ रहा है, न्याजी साहब हुकूमत का जो मौक़िफ़ आ रहा है, जैसे आपने भी कहा कि ये मुलाकात का मामला नहीं है, लेकिन वो भी ये राय रखते हैं कि सियासी गुफ्तगू नहीं हो सकती। तो आप समझते हैं कि इस पर कोई नज़रसानी हो सकती है या आप लोग फ्लेक्सिबिलिटी शो कर सकते हैं? देखिए, मैंने पहले कहा कि जब आपकी मुलाकात होगी, फ्रीक्वेंट मुलाकात होगी, उसमें लीडरशिप मिलेगी, वकला मिलेंगे, तो बहुत सारी चीजें आसानी की तरफ जाएंगी, फैमिली मिलेगी। जो चीजें समझते हैं हम कि हम समझते हैं कि जमहूरियत इससे मजबूत होगी। और देखें, अगर एक शख्स जो जेल के अंदर बैठा है वो आज़ाद ज़हन रखता है, उसकी एक अपनी सेंटिटी है और वो आज पूरी फेडरेशन को जोड़े बैठा है, चारों सूबों के अंदर, GB और आज़ाद कश्मीर के अंदर भी मौजूद है, तो उससे मैं समझता हूँ कि किसी को खतरा नहीं होना चाहिए, बल्कि हम समझते हैं इससे जमहूरियत मजबूत होती अगर वो उसको अपना हक देते, उसको अदालतों में अपना हक देते, उसको उसकी पार्टी से, यानी कि हमारी पार्टी से निशान न छीना जाता,
اس کا الیکشن آج چوری نہ ہوتا تو آج جمہوریت کہاں ہوتی. لیکن بدقسمتی سے جمہوریت جو ہے وہ ڈی ریل ہو چکی ہے ہماری نظر میں تو. ٹھیک ہے لیکن علی گور بلوچ صاحب، اب یہ جو ملاقات کا معاملہ ہے سر، یہ ہر ہفتے ہر جمعے کے روز اور منگل کے روز یہ سامنے آتا ہے. اب عدالتی احکامات موجود ہیں، آپ نہیں سمجھتے سر کہ اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے، بے شک بات چیت ہو یا کسی طرح؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات یہ ہے کہ جہاں تک بھائی امجد نے بات کی ہے کہ وہ جیل مینول کے مطابق اور آئین اور قانون کے مطابق، میں اس حد تک تو ان کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ سب کچھ آئین اور قانون کے مطابق ہونا چاہیے. لیکن تصویر کا ایک رخ تو یہ بتاتے ہیں، دوسرا رخ نہیں بتاتے. اصل وجہ یہ ہے، اگر آپ جیل کا ریکارڈ چیک کریں تو آپ کو صاف پتہ چلے گا کہ جب سے جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی جیل کے اندر ہیں، ان سے کتنی ملاقاتیں فیملی ممبرز نے کتنی کی، سیاسی لوگوں نے کتنی کی، وکلا نے کتنی کی. تو وہ آپ کو ایک بڑی طویل لسٹ نظر آئے گی، اور اس میں بے شمار وہ لوگ بھی ہیں جو کہ جیل مینول کے مطابق بھی نہیں، ان کو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایکسٹرا آرڈنری ان کو فیور بھی دی گئی. دوسری یہ گزارش ہے کہ جب وہ سزا یافتہ ہو چکے ہیں، صاحب وہ فیور کس نے دی سر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ظاہر ہے یہ کام سارا جو ہوتا ہے وہ قانون اور آئین کے مطابق جیل سپرنٹینڈنٹ کا ہی ہوتا ہے. تو ظاہر ہے کہ اس پہ بھی کوئی مطلب ہے کہ ایسا کوئی اعتراض نہیں کیا گیا، کوئی حکومت کی طرف سے سختی نہیں کی گئی کہ بھائی آپ یہ کیوں کیا جا رہا ہے. لیکن اس چیز کا ناجائز فائدہ یہ اٹھایا گیا کہ ایک وہ بندہ جو کہ عدالت کے ذریعے سزا یافتہ ہے اور مجرم قرار دے دیا گیا ہے، اب وہ جیل کے اندر بیٹھ کر اگر اس کو سیاسی ڈرائنگ روم بنا لے اور جو اس سے ملاقات کرنے جائے وہ اس ملاقاتی کے ذریعے باہر الیکٹرانک میڈیا پر، سوشل میڈیا پر اور پورے ملک کے اندر انتشار پھیلانے کا پیغام دے اور اپنے بیانات کے ذریعے لوگوں کو بھڑکانے کی کوشش کرے، لوگوں کے جذبات کو ابھارنے کی کوشش کرے، پاکستان کے خلاف بیانیاں بنانے کی کوشش کرے، پاکستان کے اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی اور پاکستان کے اداروں کے خلاف ٹکراؤ کی پالیسی اپنائے، تو مجھے بتائیں کہ کس قانون اور آئین میں لکھا ہے کہ ایسے آدمی کو ان تمام چیزوں کی اجازت دی جائے؟ جب ان کی جو ہمشیرہ ہے، جب ان کو ملاقات کی اجازت دی گئی تو یہ توقع کی جا رہی تھی، بالکل جس طرح سے آپ نے اپنے انٹرو میں بولا ہے کہ برف پگھلنی چاہیے اور دونوں طرف سے رابطے ہونے چاہیے. ہم تو ڈے ون سے اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ ان کو اپنا طریقہ کار سیاسی بنانا چاہیے، ان کو 9 مئی کے واقعات نہیں کرنے چاہیے تھے، ان کو جی ایچ کیو پر حملہ کرنے کی پلاننگ نہیں کرنی چاہیے تھی. تو اگر یہ اپنے رویے سیاسی رکھتے اور سیاسی پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ نیگوشیٹ کرتے، یہ تو جب بھی بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں میں اسٹیبلشمنٹ سے بات کروں گا، تو اس کا مطلب ہے نہ ان کے رویے ٹھیک ہے سر. نیازی صاحب کا نہ ان کا طریقہ کار بالکل سر، نیازی صاحب کا موقف لیتے ہیں. نیازی صاحب ابھی حال ہی میں ہم نے ایک موقف یہ بھی دیکھا تھا پی ٹی آئی کا کہ خان صاحب نے شاید یہ الائنس کو اختیار دیا ہے کہ اب احتجاج کی طرف جانا ہے یا پھر مذاکرات کی طرف جانا ہے تو وہ آپ لوگ فیصلہ کریں. تو اسی دوران کوئی مولانا صاحب کے ساتھ رابطہ یا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ الٹیمیٹلی پی ٹی آئی کو جو حالات ہیں آپ کو احتجاج کی طرف ہی جانا پڑے گا یا مذاکرات کا آپشن نظر آ رہا ہے آپ کو؟ نادر، پاکستان تحریک انصاف کو مینڈیٹ خان صاحب نے پلاننگ کرنے کا مطلب اس لحاظ سے کہ جو بات چیت ہے وہ الائنس کرے گا، یعنی کہ ناصر صاحب اور محمود اچکزئی صاحب جو ہے وہ انیشیٹ کریں گے کہ ہم نے احتجاج کی، بالکل اس میں آپ کی والی بات ہے کہ وہ کریں گے یا مذاکرات کریں گے. بات یہ ہے کہ جماعتیں کبھی بھی نہ مذاکرات کے دروازے بند کرتی ہیں نہ احتجاج کے دروازے بند کرتی ہیں. ہماری پارٹی نہ کبھی ملوث تھی، نہ ہے، نہ ہوں گے. میری بات مکمل ہونے دینا. نہ تھے، ابھی میرے گور بھائی نے بات کی ہے. 9 مئی کے حوالے سے ہم نے پہلے بھی، ہمارا موقف ہے آج بھی ہے کہ اس کے لیے کوئی کمیشن بنایا جاتا جس میں دودھ ہوتا. اگر ہمارے میں کوئی کالی بھیڑے ہیں، کوئی ملوث تھے
تو ان کا بھی کردار سامنے آ جاتا. جو بے گناہ لوگ تھے ان کو آج جو ہے وہ باعزت بری ہو جاتے. آج سب کو ایک ہی لاٹھی سے ہانکا جا رہا ہے. جو بے گناہ ہیں، جو لوگ بچے ہیں، عورتیں ہیں، وہ سارے جو ہے وہ جیلوں میں پڑے ہیں. ہمارا لیڈر جیل میں پڑا ہے. تو اس سے کوئی انصاف کا عمل جو ہے وہ شفاف نہیں سامنے آ رہا، اور بلکہ 26ویں ترمیم کے بعد تو کافی اور مسائل بڑھ گئے. بات یہ ہے کہ جو مذاکرات گورنمنٹ کی طرف سے بھی سپیس دی جاتی ہے، گورنمنٹ بھی سنجیدہ نہیں ہے. جہاں آج آپ کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، اس کی وجہ سے آج آپ کی اکانومی جو ہے وہ کولیپس کر چکی ہے. خود مطلب آپ نے دیکھا ہوگا کہ ورلڈ بینک اور IMF کیا کہہ رہا ہے کہ سیاسی اشرافیہ کی وجہ سے 1100 ارب نہیں بلکہ 5305,300 ارب کی کرپشن ہو رہی ہے، اور یہ نظام بیٹھ چکا ہے. ایون SIFC نے کہا ہے کہ اس ماڈل میں، اس فائنینشل ماڈل میں عام لوگوں کی زندگی بدلنے کا کوئی چانس نہیں، بلکہ یہ نظام سپورٹ ہی نہیں کرتا. تو اس کا مطلب ہے کہ آج پاکستان اس نہج پہ پہنچ چکا ہے جہاں سے آپ کی 22% بے روزگاری آ چکی ہے، جہاں پہ کسان 25 لاکھ جو ہے اپنی جو ہے وہ زمینیں چھوڑ چکے ہیں، جہاں 12.5 کروڑ لوگ بھوک ایک وقت کے کھانے سے جا چکے ہیں، 3 کروڑ لوگ جاب لیس ہو گئے ہیں. تو مجھے بتائیں یہ PDM3 کی گورنمنٹ کیا ڈیلیور کر رہی ہے؟ ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.